लहू है। और मफूल लहू, लहू का मतलब होता है इसके लिए। यू फेल किस लिए, यानी सवाल अगर कोई पूछे किसी फेल के अंजाम होने के बाद, अगर फेल के करने वाले से कोई सवाल पूछे कि आपने ये क्यों किया, क्यों किया आपने, और वो बंदा उसका जवाब दे कि क्यों किया, वजह बयान करे, उसकी रीजन बयान करे, तो क्या आएगा जवाब? तो जवाब आएगा मफूले लहू, फेल की वजह। इसको भी लिखते हैं और थोड़ा मिसालों से भी समझाते हैं। तो पहले यहाँ नोट करें, इसका एक नाम होता है अजल, ली अजल ही। तो ये बताऊंगा पहले आपको, मफऊले, मफऊलुन ली अजल ही, मफूले लहू को ये भी कहते हैं। देखा आपने, ली अजल ही, किस वजह से, किस वजह से। अब देखिए मिसाल के तौर पर मैं आपको कुरान पाक की एक मिसाल दिखाता हूँ, पहले आपको दिखाऊं। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 19 है। तो आप देखें, खुद आपको नजर आएगा, आप जब नोट करेंगे ना आपको पता चलेगा बयान क्या चल रहा है। मसलुहुम कमसलिल लज़ी इस्तौक़द नारा फलम्मा अज़ाअत मा हौलहु ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम व तरा, अल्लाह ताला उनका नूर ले गया बिनूरिहिम व तरकहुम फी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून। और ये चीज़ कयामत में भी होगी कि उनसे, उनको कयामत वाले दिन जो उनको रोशनी मिल रही होगी तो उनसे छीन ली जाएगी अचानक से। और कयामत वाले दिन वो भटकते फिरेंगे घटाटोप अंधेरे में। मुसलमानों के साथ रोशनी होगी, आगे का रास्ता मुसलमानों को कयामत में नजर आ रहा होगा उस अंधेरे में। और मुनाफिकीन और काफिरीन और मुशरिकीन को भी नजर आ रहा होगा, फिर अचानक से छीन ली जाएगी उनसे वो रोशनी। बहरहाल इसकी तफसीर मैंने पढ़ाई भी है, तो आप देखिएगा, सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, है भाई। उनके बारे में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया। फिर आगे अंधे बहरे गूंगे, आगे चलें तो आपको पता चलेगा कि अब ये मिसाल बयान की जा रही है कि वो यजअलूना आसाबिअहुम, वो डाल लेते हैं, है ना, ठूंस लेते हैं। यजअलूना का मतलब है असाबिअहुम, अपनी उंगलियों को, किस में डाल लेते हैं अपनी उंगलियों को? फी आदानिहिम, अपने कानों में। ऐसा होता है कि जब बिजली की कड़क अजाब की सूरत में नाजिल होती है, खतरनाक किस्म का एक धमाका है भाई, कड़क सुनकर मिनस सवाए की, तो वो समझते हैं कि अब तो हम मर गए, अब मर जाएंगे हम। तो मौत का डर तो उनको है, क्योंकि वो तो हक पर नहीं है, तो उनको मौत, हजर अल मौत, हजर अल मौती, मुदाफ मुदाफ इलैह है, का की के आएगा इसमें बीच में। इसका मतलब है डर, हजारा का मतलब, हजर अल मौती का मतलब है मौत का डर। तो अब ये मौत का डर, इसमें लफ्ज जो मुदाफ आपका बन रहा है, जो हजारा है और रापे ज़बर है, ये मंसूब है बेशक। तो अब अगर इसकी आप तरकीब करते हैं मिसाल के तौर पर, यह जालूना को अगर आप फेल बनाते हैं और फिर आगे आप फिर उसका फाइल लेते हुए और आगे इसकी तरकीब आप करते हैं, असाबी आहम आ, ये आ पे जो जबर है ये इसका मफूले भी ही बन जाएगा, असाबी आ, ये मफूले भी ही बन जाएगा। और फी आदानिहिम जार मजरूर बन जाएगा, जार मजरूर मुतालिक हो जाएगा। फिर ये फिर मिनस सवाई की, ये भी जार मजरूर बन जाएगा। तो भाई हजर अल मौता, हजर अल मौती सॉरी, मुदाफिल मजरूर, हजर अल मौती क्या बनेगा? हजर अल मौती का एराब देखना पड़ेगा। तो हजर अल मौती का एराब तो ये है भाई मंसूब। तो मंसूब, क्या इसका तर्जमा मौत का डर? तो कहेंगे कि मौत के डर की वजह से वो अपने कानों में उंगलियां डाल लेते हैं जब जोरदार कड़क आती है। फायदा कुछ भी नहीं है, कुछ फायदा नहीं है, मौत आएगी। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, अहाता किया हुआ है अल्लाह ताला ने काफिरों का। अब ये हजर अल मौत ही, ये हमारे लिए एक मफूल तो है, लेकिन मफूल भी नहीं है, क्योंकि इस पर फेल वाक़ नहीं हो रहा। मफूल मुतलक भी नहीं है, कि ये फेल की कोई नौयत वगैरह भी नहीं बता रहा, ताकीद भी नहीं बता रहा, तादाद भी नहीं बता रहा कि एक मर्तबा डाल लेते हैं अपने कानों में उंगलियां, ऐसा भी कुछ भी नहीं है। मौत का डर, मौत के डर की वजह से, अब ये जो की वजह से आप लगा रहे हैं,
یہ آپ کو کی وجہ سے، یہ تین الفاظ آپ کو لگانے کی اجازت اپنے ترجمے میں اس لیے ملی کیونکہ آپ نے اپنی ترکیب میں اس کو قرار دیا کہ یہ ایک مفعول لہو ہے، تو مفعول لہو کے ترجمے کے ساتھ کی وجہ سے یہ لگاتے ہیں۔ دیکھیں ہم اس کو یہاں پہ پہلے لکھ تو لیں اور اس کا پھر ہم آپ کو ترجمہ بتاتے ہیں۔ کافر، کیونکہ یہاں پر مراد وہی ہے نا، تو اس لیے میں نے لکھا ہے کافر اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیتے ہیں۔ ہاں، یجعلون اصابعہم، اپنی انگلیاں، فی آذانہم، اپنے کانوں میں ٹھونس لیتے ہیں، من الصواعق، کڑک سن کر، زوردار کڑک سن کر وہ کر لیتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں ایسا؟ وہ کیوں کا جواب ہوتا ہے مفعول لہو، یاد رکھیے گا، کیوں کا جواب ہے مفعول لہو۔ تو کیوں پوچھا بھائی، کیوں کرتے ہیں؟ موت کے ڈر کی وجہ سے، یہ ہے اس کا ریزن۔ ٹھیک ہے، ریزن کو اجل کہتے ہیں، اس لیے کہا لی اجلی، ایک بات۔ پھر اچھا، اب اس میں ہے، آپ یہ بتائیں نا، اس مثال اس مثال میں یہ جو حضر الموت ہی ہے، یہ کیا بن رہا ہے آپ کا؟ پتہ تو چل گیا ہوگا نا آپ کو، حضر الموتی آپ کا ہے دراصل مفعول لہو، اور یہاں پر آپ اس کو مینشن کریں، ہائی لائٹ کریں تھوڑا۔ آپ اب اپنے رجسٹر میں اگر آپ اپنا کام کریں نا تو ہائی لائٹرس آتے ہیں کلرفل قسم کے، اس طرح سے آپ اپنے بات نوٹ کر کے رکھیں، تو ایک نظر دیکھتے ہی پتہ چل جائے کہ اس پوری آیت میں ہمارا ٹارگیٹڈ ورڈ کون سا ہے۔ مفعول لہو پڑھ رہے ہیں، دکھا دیا ہے، منصوب ہے، حضرہ منصوب ہے، اور پورا حضر الموتی کو مفعول ترکیب میں بنائیں گے نا، کیونکہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر بنا کیا؟ مفعول لہو۔ ایک مثال آئی۔ دوسری مثال تھوڑا سا دیکھا کریں شروع سے، خلق اللیل والنہار والشمس والقمر، اللہ تعالیٰ نے بنا کل فی فلک یسبحون، آپ سب دیکھیں گے نا تو آپ کو سارا پتہ چلے گا۔ پھر موت کا بتایا، کل نفس ذائقۃ الموت۔ ہاں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَنَبْلُوكُمْ، بلا و یبلو، ہم آزماتے ہیں، آزمانے کے لیے یہ لفظ آتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم تم کو آزمائیں گے یا آزماتے ہیں، بالشر، شر سے، شر کے ذریعے، والخیری، اور بھلائی کے ذریعے، یعنی کبھی تم کو برائی، مصیبت، تکلیف، بیماری یا شر میں مبتلا کر کے، مقصد ہمارا ہوتا ہے کہ ہم آزما رہے ہوتے ہیں دراصل، اور کبھی ہم بھلائی دے دیتے ہیں، خیر دے دیتے ہیں، آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں، نعمتیں نازل کر دیتے ہیں۔ تو بعض مرتبہ نعمتیں اس طرح سے نازل ہوتی ہیں کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم چونکہ بہت نیک ہیں تو ہم بہت نماز پڑھتے ہیں تو ہم بہت اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ امیر آدمی کو دیکھ کر کوئی متاثر نہ ہو، اللہ رب العزت نے فرمایا مال و دولت یہ سب نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہیں، کبھی کبھی تو آپ کے نیک اعمال کے صلے میں، اجر میں ملتی ہیں، اور کبھی اللہ تعالیٰ اس طرح بھی، یہ بھی فرمایا اللہ تعالیٰ نے، مقصد پتہ ہے کیا ہے؟ یہ لکھا ہے فتنتن، ہم چیک کر رہے ہوتے ہیں، آزما رہے ہوتے ہیں کہ اس کے جواب میں وہ کیا کرتا ہے۔ تکلیف آتی ہے تو کیا کرتا ہے؟ ہر ایک، اگر آپ کو کوئی تکلیف میں نظر آئے، کوئی مصیبت میں نظر آئے، تو آپ یہ نہیں سوچیں اس کے بارے میں بدگمانی نہ کریں کہ ناشکرا ہے، اسی وجہ سے دین پہ عمل نہیں کرتا، دین سے دور ہے، اسی وجہ، آپ کو کیا پتا کس وجہ سے وہ مصیبت میں مبتلا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم تو آزمانے کے لیے کرتے ہیں۔ تو ابھی اس کو لکھیں پہلے، پھر بتاتے ہیں آپ کو۔ یہ لفظ ہے وہ جو حالت نصب میں ہے، منصوب ہے، فتنتن، اور یہ ہمارا وہ لفظ ہے جس کو ہم نے اس مثال میں ہم یوں لے کر آئے ہیں کہ ہم مفعول لہو بتا رہے ہیں۔ دیکھیے میں ترجمہ آپ کو بتاتا ہوں اس کا۔ واو کا مطلب کیا ہے؟ اور نبلوکم کا مطلب ہے یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے، ہم، کم کا مطلب کیا ہے؟
तुम्हें, और फिर फेल का मतलब क्या है? मुब्तला करते हैं इस दुनिया में, इसलिए करेंगे का फ्यूचर टेंस नहीं आ रहा, टेंस नहीं बन रहा। इस दुनिया में जो अल्लाह ताला हमें आजमाते हैं वो वाली बात हो रही है। तो हम तुम्हें मुब्तला कर बिशर्री है, किस बुराई के जरिए? बुराई, इसमें सब कुछ शामिल है, मुसीबतें, बीमारियां वगैरह वगैरह, बुराई में मुब्तला करते हैं। और वाह वल खैरी, और और किस में मुब्तला अल्लाह ताला? भलाई में। यहाँ तक तो वल खैरी तक का तर्जमा हो गया। तो वजह क्या है, क्यों अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसा करते हैं? फितनतन, डिक्शनरी में जाके देखें, फितना ये वो फितना नहीं है जो हम कहते हैं ना, फितने फितने कयामत का फितना। यहाँ फितना अरबी जबान में फितने का मतलब होता है पता है क्या? आजमाइश के लिए। आया के लिए, ये के लिए, ये जो है ना के लिए, इस के लिए ही की वजह से हम कह रहे हैं कि ये है क्या? मफूले लहू। अब पता चला। अब देखिए ग्रीन से इस ग्रीन को मैच करें, ये बना मफूले लहू। समझ आ रही है बात? मिसालें तो मेरे पास हैं और भी। टाइम कितना हो गया, मैं ये जरा लंबा सबक ना हो जाए, लेकिन चलो जल्दी जल्दी मैं आपको बताता हूँ। कुरान पाक से आपको बस मैं मिसालें देता हूँ और उसका टेक्स्ट मैं आपको देता हूँ। देखिए, ये सूरतुल बकरा की आयत नंबर 109 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वद्दा कसीरुम मिन अहलिल किताबी, वद्दा चाहते हैं, कसीरुन बहुत सारे, कसीरुम मिन अहलिल किताबी अहले किताब वाले, बहुत सारे, बहुत से अहले किताब चाहते हैं कि लव यरुद्दूनकुम, कि वो तुमको, मतलब ईमान ले आए हो ना तुम, पहले तो लोग जो है वो मुशरिक थे, फिर अल्लाह के रसूल दुनिया में तशरीफ लाए, उन्होंने दावत दी तो लोगों को ईमान मिला और वो ईमान ले आए। ईमान लाने के बाद अब काफिरों को बड़ा गुस्सा है इन लोगों के ऊपर, अपने मोहल्ले वालों पर, अपने पड़ोसियों पर, अपने रिश्तेदारों पर जो ईमान ले आए हैं। तो ईमान लाने के बाद वो क्या कर रहे हैं, अल्लाह ताला ने उनकी सारी साजिशें बता दी। हाँ, कि वो तो ये चाहते हैं कि अहले किताब में से कि लव यरुद्दूनकुम, तुमको वापस फेर दें कुफर की तरफ। मिम बाद, अभी मैंने कुफर की तरफ गलती से बोल दिया, यहाँ कुफर का वर्ड नहीं आया। यरुद्दूनकुम, तुमको वापस फेर दें, मिम बादी ईमानिकुम, तुम्हारे ईमान के बाद, तुम्हारे ईमान लाने के बाद, कुफारान। अब समझ में आया? अच्छा, ये तो कुफारन। अब ये कुफर की वजह से नहीं बन रहा है यहाँ पे क्वेश्चन, हम तो लहू के लिए आए ना, ली अजल ही आए, कुफर की तरफ। तो ये तो चलो, यहाँ पे कोई रीजन तो नहीं बताई जा रही, ये हमारा मकबूल है, मुतलक तो ना हुआ। हाँ अलबत्ता, क्यों करते हैं वो ऐसा? हसदन, हसद की वजह से, हसद की वजह से वो ऐसा करते हैं। हसद कहाँ है? मिन इंदी अनफुसिहिम, उनके दिलों के अंदर जो जो हसद है ना, और जो जलन और जो कुड़न है, वो ये चाहते हैं, कोशिश ये करते रहते हैं कि जो तुम ईमान लाए हो तुम दोबारा से काफिर हो जाओ। हाँ, वो ये चाहते हैं। तो आप जब आप इस मिसाल को लिखेंगे, आप इसी अंदाज में लिखिएगा और हसदन को आप बताइएगा कि ये है लहू, मफूले लहू, या मफूले अजली ही। एक बात, लहू, लहू का मतलब होता है किस लिए, किस वजह से भाई, किस वजह से, क्या हो गया, क्यों हम काफिर हो जाएं दोबारा, वो क्यों चाहते हैं, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बता दिया। हसद करते हैं, हसद करने की वजह से, की वजह से हुआ मफूले लहू। एक और मकाम पर आया, तो मैं बताता हूँ आपको। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया सूरतुल इसरा में, वला तख्तुलू औलादकुम, पता क्या करते थे? गुर्बत की वजह से, तंगदस्ती की वजह से वो अपने बच्चों को कत्ल कर दिया करते थे, या पैदा होने से पहले कत्ल कर देते थे, हमल
وہ کروا دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے پتہ ہے کیا فرمایا؟ ولا تقتلوا، لائے نہیں ہے، منع کرنے کے لیے، روکنے کے لیے آتا ہے، سیکھا تھا تقتلونا، آخر سے نون عربی حذف ہوا ہے لا کی وجہ سے۔ ولا تقتلوا، اور تم قتل مت کیا کرو، اولادکم، اپنی اولادوں کو، خشیت املاقین۔ اب آپ کو چاہیے ان دونوں الفاظ کا ترجمہ تو آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی۔ خشیتا، خشیتا کہتے ہیں خوف کو، ڈر کو۔ املاقین کس کو کہتے ہیں؟ مفلسی کو، غربت اور مفلسی، تنگ دستی۔ تو اب اس کا وہ والا ترجمہ کریں گے نا، مضاف اور مضاف الیہ والا، مرکب اضافی والا، تو ترجمہ بنے گا مفلسی کا ڈر، مفلسی کا خوف۔ تو اب آپ نے کہا کہ مفلسی کے خوف کی وجہ سے، تو کی وجہ سے کا ورڈ جیسے ہی آتا ہے لہو آ جاتا ہے، مفعول لہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مفلسی کے خوف کی وجہ سے تم اپنی اولاد کو قتل نہ کیا کرو۔ تو کی وجہ سے، خشیتا ہمارا یہاں پہ ٹارگیٹڈ ورڈ ہے، خشیتا ہم لے آئے، یہ بن رہا ہے مفعول لہو یا مفعول اجل۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نحنو، ہم، نرزقہم، ہم رزق دیتے ہیں، دو مرتبہ ہم آیا، نحنو ہم، نرزقہم ہم انہیں، یعنی اولادوں کو، تمہاری کو، جن کو تم قتل کر دیتے ہو، تم سمجھتے ہو کہ تمہیں کھلانا پڑے گا، تم تھوڑی پالتے ہو، ہم پالنے والے ہیں۔ تو اب لیکن نحنو نرزقہم، نرزقو ہم رزق دیتے ہیں، ہم ان کو، اور نحنو کا مطلب ہے ہم، تو بن رہا ہے ہم رزق دیتے ہیں ان کو، ہم ہم دو مرتبہ ہم آ رہا ہے، تو یہ دو مرتبہ ہم، اب یہ تاکید بن گیا۔ صرف اتنا بھی جملہ ترجمہ دے رہا ہے، نرزقہم، نرزقہم، ہم ان کو رزق دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ان کو رزق دیتے ہیں، تم کیوں ان کو قتل کر رہے ہو؟ تم دیتے ہو کیا رزق؟ دیتے تو ہم ہیں، تو نرزقہم یہ صیغہ کافی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا نحنو بھی فرمایا، نرزقو دونوں تو ہوا کہ ہم ہی، نحنو نرزقہم، ہم ہی انہیں رزق دیتے ہیں، ہاں، ہم ہی انہیں رزق دیتے ہیں۔ اچھا انہیں ہی نہیں، صرف ہم بھی نہیں، وَإِيَّاكُمْ، تم کو بھی جو دیتے ہیں، تم کو جو ماں باپ کو رزق ملتا ہے وہ بھی اللہ اللہ تعالیٰ ہی دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ، اب دیکھیں نا، ہم تو آئے تھے مفعول لہو ڈھونڈنے کے لیے، لہو ہمیں ملا خشیتا کی صورت میں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے قرآن کی کتنی اچھی ساری باتیں بتا دی۔ انا ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا۔ اللہ تعالیٰ تو بھائی دیکھیں، جب چاہے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ جب چاہے کھینچ لیتا ہے، رزق چھین لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جب چاہے اس طرح سے اللہ تعالیٰ پھیلا دیتا ہے، وسیع کر دیتا ہے، ہاں، جس کے لیے چاہے، وہ اس کی مرضی ہے۔ پھر آگے آپ پڑھیں گے نا، تو آپ جیسے ہی قرآن میں کسی مثال کی طرف جاتے ہیں، ولا تقربوا الزنا، اور زنا کے تو قریب بھی مت جانا، انہ کانا فاحشۃ، ابھی یہ بھی ہم پڑھیں گے، حروف یہ کیا نام ہے، افعال ناقصہ، یہ فاحشۃ یہ بھی آپ کے پاس آیا، منصوب ہے۔ اب جب آپ دیکھیں منصوبات پڑھ لینا، تو آپ اب قرآن پڑھیں گے نا، تو جب بھی آپ کو کوئی منصوب نظر آئے گا فوراً چونکیں گے کہ یہ کون سا والا منصوب ہے، وہاں پہ آ رہا ہے مسحورہ، ٹھیک ہے، یہ کیا بن رہا ہے ترکیب میں، مفاعیل خمسہ وہ تو 5 ہوتے ہیں، تو یہ کیا بن رہا ہے؟ لیکن صرف مفاعیل خمسہ ہی تو منصوب نہیں ہوتے، حال بھی تو ہوتا ہے منصوب، ہے نا بھائی؟ تو آپ اس طرح سے دیکھیں گے بھائی کیا بن رہا ہے، 12 آپ کے دماغ میں ہوں گی چیزیں، اور 12 میں سے کسی ایک پہ محصورہ، محصورہ، یا خبیرم، بصیر، اچھا بصیرن تو چلو اس وجہ سے ہے کیونکہ اس نے اعراب لیا ہے خبیرن سے، موصوف، صفت کا اعراب موصوف کی، موصوف پہ کے تابع ہوتا ہے، اسی طرح سبیلا، ہے نا، اسی طرح یہ کبیرہ، یا اس طرح، یہ اب آپ نے قرآن پاک پڑھتے ہوئے غور کرنا ہے۔ یہ میں نے آپ کو بتایا مفعول لہو، جلدی جلدی سے مکمل کر لیتے ہیں، بات لمبی نہ ہو جائے۔ سبق تو دیکھو بھائی مفاعل خمسہ پورے کرنے ہیں، ابھی ہم نے 5 ہی تو ہیں۔ آپ ابھی تو خیر لائیو ہیں آپ لوگ، جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو آپ مختلف سیگمنٹس میں تھوڑا تھوڑا رک رک کے دیکھ لیجئے گا، 2 4 مرتبہ دیکھیے گا، تب پتہ چلے گا۔ اب یہ میں نے آپ کو مفعول لہو کی یہاں تو کچھ مثالیں دی تھی، اور ابھی میں نے آپ کو قرآن پاک سے مثالیں دکھائی ہیں۔ اب ہمارے پاس وہاں پر جو لسٹ تھی اس میں چوتھے نمبر پہ تھا کون سا والا؟
मफूल फी ही,